سب سے زیادہ موشن کا پرابلم ہے، اسہال ہے، اور ساتھ میں وائرل ہیپاٹائٹس ہے اور نزلہ، زکام، کھانسی۔ سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ ہے خوراک اور پانی کا استعمال۔ متوازن غذا کا خیال رکھیں جس میں آئرن اور کیلشیم کی اماؤنٹ اچھی ہے اور جس میں وٹامن ڈی اچھا ہے۔ پانی کو آپ ابال کے اور فلٹر شدہ پانی استعمال کریں، اور بچوں کی صفائی کو خاص طور پہ دیکھیں کہ بچے جب باہر سے آتے ہیں یا کھیل کے آتے ہیں تو تب بچے ہاتھ دھوئیں، اور کھانا کھانے سے پہلے جو ہے وہ اچھی طرح ہینڈ واش کر کے پھل اور سبزیاں جو ہیں ان کو اچھی طرح دھو کے استعمال کیا جائے۔ تازہ پھل اور سبزیوں کو پریفر کیا جائے، اور تازہ دودھ اور دہی کا استعمال کیا جائے، اور باہر کے کھانوں سے اوائڈ کیا جائے۔ باہر کے جو کھلا ہوا کھانا ہے یا کچا کھانا ہے اس سے اوائڈ کیا جائے۔ اسی طرح آج کل کے موسم میں مچھر جو ہے وہ زیادہ ہے، تو بچوں کو خاص طور پہ رات کو فل آستین والے کپڑے پہنائیں، اور سونے سے پہلے جو ہے ماسکیٹو ریپیلنٹ کا استعمال کیا جائے، یعنی جو مچھر بھگاؤ لوشن یا کریم ہوتی ہے اس کو استعمال کیا جائے، اور مچھردانی کا استعمال کیا جائے۔ متوازن غذا میں بچے کو آپ پروٹین زیادہ دیں، جس میں انڈا ہے، فش ہے، مچھلی ہے، چکن ہے۔ جو بھی کھلونے وغیرہ استعمال کر رہے ہیں، جو بھی روزمرہ کی چیزیں ہیں ان کو خاص طور پہ دھو کے استعمال کیا جائے۔